اپنا رنگ دکھا ہے تو پھر انسان کے بنائے ہوئے تمام رنگ پھیکے پڑ جاتے ہیں۔ آپ سوچئے دنیا کی بلند ترین عمارت اور اس کے سامنے کئی فٹ پانی کھڑا ہوا ہے، دنیا کی مہنگی ترین گاڑیاں پانی میں بہہ رہی ہیں۔ یہی ہوا ہے متحدہ عرب امارات میں، جہاں 2 سال کی بارش لٹرلی ایک دن میں پڑ گئی ہے۔ ابھی بھی نکاسی آب نہیں ہو سکا ہے، لوگ پھنسے ہوئے ہیں مختلف علاقوں میں، ایٹ لیسٹ اپنے گھروں تک محدود ہیں، اور سکولز بند ہیں، ورک فرام ہوم کیا جا رہا ہے۔ کل جو ہوا وہ سب نے دیکھا، دبئی، شارجہ، ابوظہبی سمیت متحدہ عرب امارات کی ریاستوں میں طوفانی بارش ہوئی ہے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ 75 سال کا ریکارڈ ٹوٹ گیا ہے۔ دبئی میں 2 سال کی بارش چند گھنٹوں میں برس گئی ہے۔ دن میں اندھیرا چھا گیا، ایئرپورٹ پہ ایسا لگ رہا تھا جیسے جہاز چل نہیں رہے ہیں، تیر رہے ہیں، سڑکیں ڈوب گئیں، فلائٹ آپریشن رک گیا، مارکیٹیں، شاپنگ مالز، میٹرو اسٹیشنز پر بارش کا پانی آ گیا۔